کہ قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے، قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے، قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے، درود سے میرے دل کو، درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے، قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے، قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے۔ کے ساتھ مل کے پڑھ لیں تو اور مزہ آئے گا۔ قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے، درود سے میرے دل کو، درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے، قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے، یہ آسمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا، یہ آسمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا، یہ آسمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا، جہاں تک آپ کے قدموں کی حد پہنچتی ہے، جہاں تک آپ کے قدموں کی حد پہنچتی ہے، درود سے میرے دل کو، درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے، قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے، سرپ نہ پائے رسالت مآب پر رکھ دوں، سرپ نہ پائے رسالت مآب پر رکھ دوں، سرپ نہ پائے رسالت مآب پر رکھ دوں، تو آسمان پہ بلندی یہ قد پہنچتی ہے، تو آسمان پہ بلندی یہ قد پہنچتی ہے۔ پیارا شعر کہتے ہیں اس پورے کلام میں جو مضمون ہے وہ ہے درود پاک، جتنی کثرت ہو سکے درود پاک کی کیجئے، اسی سے برکتیں ملتی ہیں، اسی سے دل کو زندگی ملتی ہے، اسی سے کام آسان ہوتے ہیں، اسی سے مشکلات ٹلتی ہیں، اسی سے جنت ملتی ہے، درود پاک کی کثرت۔ شاعر نے کہا کہ درود کا دیا جاتا ہے جب ثواب مجھے، درود کا دیا جاتا ہے جب ثواب مجھے، بہشت تک میری دو گز لحد پہنچتی ہے، بہشت تک میری دو گز لحد پہنچتی ہے، درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے، قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے۔ مظفر واسی صاحب نے یہ مقطع لکھا ہے،
یہ میں تحدیث نعمت کے طور پہ عرض کرتا ہوں کہ الحمدللہ سرکار کے کرم سے بڑا فٹ ہوتا ہے مجھ پر. الحمدللہ تحدیث نعمت کے طور پہ اللہ نے کرم کیا. سلام و نعت مظفر یہاں میں پڑھتا ہوں. سلام و نعت مظفر یہاں میں پڑھتا ہوں. سلام و نعت مظفر یہاں میں پڑھتا ہوں. قبولیت کی حرم سے سند پہنچتی ہے. قبولیت کی حرم سے سند پہنچتی ہے. درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے. قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے.